تھوڑی میں سنیں. پہلا با صابر کفی سکس رنز کے لیے. پہلی انس کا میچ سٹارٹ ہو چکا ہے. پہلا بال ڈیور, دوسرا بال کریں گے صابر. ایک اور شاٹ سکس رنز کے لیے, دوسرا چھکا. دو کرکٹ کے جو گروپ ہیں وہاں پہ شیئر لازمی کر دیں. اگلا بال اور کفی کا ایک اور عمدہ شاٹ چھ رنز کے لیے. آپ اگر شیئر کر دیں گے تو تمام دوست ہم سے جڑ جائیں گے. صابر کا اگلا بال آخری بال ہوگا اور کیچ ہوگا. چلو ٹھیک, تارا بنایا جی. اچھا کیچ, کیچ میں ٹارگٹ اچیو کیا. 63 رنز کا ٹارگٹ تھا سجاد. اور سکس رنز کے لیے فل ٹاپ. اگلا بال کریں گے مرتضی لیفٹی, دوسرے اوور کا میچ جاری رکھتے ہوئے. اور کفیل کا شاٹ مرتضی. اگلا بال کریں گے وولٹاس گین اور سکس رنز کے لیے. کیچ نہیں پکڑنے. شاٹ اور چھ رنز کے لیے. مجموعہ 41 پہ بڑھتا ہوا سکور. پرویز خان آپ کو ہم ویلکم کرتے ہیں. ایک اور لوز بال, ایک اور شاٹ چار رنز کے. اگلا بال صابر کا اور شاٹ چار رنز کے لیے. چھ رنز کے لیے امپائر نے مبلغ 10,000 روپے تعاون بنائے کمیٹی. حوصلہ افزائی دے کیچ ہوگا جی. ریڈیا بی سی سی ایونٹ شانی سامنا کریں گے. شاٹ بالکل نہیں جاتا پر چار رنز کے لیے. اس بار نیکسٹ ایک بڑا مقابلہ ہوگا گجر کنگ اور شاہ. کہتے ہیں چودھری کفیل سکس رنز کے لیے. سجاد ہیں, ابرار اور دانی. اور شانی کا اونچا شاٹ فیلڈر گیند کے نیچے. روڈیا وی سی سی کیبنٹ چیئرمین جناب مار محبوب خان بولڈ ہوئے وائس چیئرمین مار محمد اسلم. پانچ اوور کی پہلی بار سجاد کریں گے اور گول کر دیا سجاد. نیکسٹ بال کریں گے نا سجاد. کمال کا شاٹ ہے دفعہ حسن ملاک کا. 6 رنز. شاٹ کیچ اور اچھی ٹرائی سکندر. آج پہلا دن, آج کے دن کا سیکنڈ لاسٹ میچ. چھٹے اوور کی اگلی بال اور شاٹ جی جی کیچ. فل ٹاس اور اگین کیچ. دیکھنا ہوگا عدنان خود ہی نیچے ہیں اور پھر گئے. کیچ ڈراپ کیا, ایک اور کیچ ڈراپ. سکس رنز کے لیے. ریور کرتے ہوئے پہلا بال ڈاٹ کرانے میں کامیاب ہوئے. دوسرا بال کریں گے اور ایک اچھا بال. تیسرا بال سکس رنز کے لیے. دفعہ پکڑے گئے. کمال کا شاٹ. اگلا بال سکس رنز. ایکسیلنٹ شاٹ. سیم گجر اور کیچ ہوگا. نیکسٹ بال کریں گے. نو بال پچھلی اور سکس رنز. حسن ملا سامنا کریں گے سجاد سکھیرا. زکار دوسرا اوور کریں گے. 18 رن بڑھتا ہوا سکور. پہلا بال اور شاٹ 6 رنز کے لیے. اب ٹھیک ہے جن
झका अगला बॉल करेंगे, कैच का चांस है बैटिंग के लिए सजाद के आउट होने के बाद। जल्दी चलता बने सजाद, क्रीज पर नहीं ठहर पाए। जिका नेक्स्ट बॉल करेंगे। पहले मैच में भी कमाल कवर किया था, 2 रन पे सेकंड लास्ट ओवर मैच विन किया 6 रन के लिए। अगला बॉल करेंगे हसन मला जी, शॉट 6 रन के लिए। नेक्स्ट बॉल तीसरे ओवर की, 9 बॉल 6 रन के। चौथे ओवर की अगली बॉल, एक और शॉट जहांगीर का 6 रन। एक बार फिर उछाल करके सामने सूरज फील्डर की तरफ से दूर